बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे व्यूअर्स, आज मैं फिर मोहम्मद अजमल रज़ा कादी साहब का एक और ईमान अफरोज़ बयान लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो आज के इस बयान के अंदर पीर अजमल रज़ा कादी साहब ने हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह का एक सबक आमोज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या बयान किया है। तो हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह का ये ईमान अफरोज़ वाक़या सुनने के लिए इस बयान को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। तो अपने आज के इस बयान को शुरू करने से पहले मैं अपने तमाम व्यूअर्स से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही मौजूद बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। तो चले बिना वक्त को ज़ाया किए हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह का ये सबक आमोज़ वाक़या सुनने की सआदत हासिल करते हैं। हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह और बाबा फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह एक ज़माने में हुए। मुल्तान का एक शख्स हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी के पास मुरीद होने आ गया। मुरीद होने आया, हज़रत उसको कोने में ले गए और ले जाके कहने लगे, तू मुल्तान का रहने वाला है तो मैं अपने शहर वालों के साथ धोखा नहीं करता। ये जो मेरे पास लोग मुरीद होने आए हैं, ये कोई कहीं से आया है, कोई कहीं से आया, तू मेरे शहर का है। मैं कोई पीर शीर नहीं, मैं दुकानदार हूँ, जेब में टटोलता हूँ लोगों की, मैं धोखा देता हूं, तुझे बचाना चाहता हूं, तू इस तरह कर, कहीं और चला जा। उसने कहा हुजूर मशवरा दे, कहां जाऊं? कहने लगे पाक पतन में चला जा, फरीदुद्दीन बहुत बड़ा फकीर है, सुभान अल्लाह, बड़ा फकीर है। वो शख्स कहता है घोड़े पे बैठा, मीलों का सफर था, मुल्तान से पाक पतन शरीफ पहुंचा। बाबा साहब की खिदमत में हुजूर मुरीद होना है। कहां से आए हो? कहा मुल्तान शरीफ से। कहने लगे वहां फकर का दरिया बह रहा था, तू नहर के पास आ गया है। अल्लाहु अकबर। फकर का दरिया बह रहा था, तू नहर के पास आ गया। और रोने लगा, कहने लगा बाबा मुझे क्या पता नहर कौन सी है, दरिया कौन सा है, वो तेरे पास भेजता है, तू उसके पास भेजता है। मेरे भाई, पुराने लोगों को तो अपने अंदर कोताही नजर आती थी, सामने वाले के अंदर खूबी दिखाई देती। मैं बन के बैठ गया हूं कि मैं ही सही हूं, बस मैं ही सही हूं। अपने जाविया निगाह से सोचते हो, अपना हमने तर्ज़े ख्याल बना लिया। सोच की सफाई, सोच की पाकीज़गी। दुनिया में वो बंदा अच्छा नहीं होता जो सिर्फ अकेला अच्छा होता है। अच्छा वो बंदा होता है जिसका मुआशरा अच्छा होता है। अच्छा वो बंदा होता है जिसका खानदान अच्छा होता है। अच्छा वो बंदा होता है जिसका हल्का अहबाब अच्छा होता है। वो अकेला अच्छा बन के बैठ गया तो सिर्फ मैं सही हूं और कोई भी नहीं। तू किस तरह सही हो गया? तू ऊपर से गिरा है, तू किस तरह ठीक? तेरा ना बाप ठीक माज़अल्लाह, ना तेरा खानदान ठीक, ना मुआशरा ठीक, ना दोस्त ठीक, ना पीर ठीक, ना उस्ताद ठीक, ना कोई सियासतदान ठीक। दुनिया में जब कोई सही है ही नहीं तो तू कहां से आ गया अकेला सही? ये कैसे मुमकिन? ये किस तरह हो सकता है? ये अनापरस्ती है, ये नफ्स का धोखा है, ये अंदर की कोताही है जो लोगों को बड़ा बना देती है, फिर उसे लोग छोटे नजर आने लगते हैं। याद रखें, मेरे नबी करीम सैयद आलम नूर मुजस्सम अलैहिस्सलाम ने खूबसूरत सोच, अच्छी सोच, पाकीज़ा सोच, साफ सुथरी सोच दी। हजरत ज़ैद बिन हारिसा फरमाते हैं, ताइफ के लोगों ने मेरे नबी पाक को पत्थर मारे, लहू लुहान कर दिया। फरमाते हैं वहां के कुछ लोग भी उन्हें बुरा कहने लगे, मैं भी बुरा कहने लगा, इसलिए कि ये तो अरब के कल्चर के भी खिलाफ था। अरब मुआशरे के लोग अपने मेहमान के साथ ये सलूक नहीं करते थे, चाहे वो कोई भी हो। और नबी पाक अलैहिस्सलाम ने तो जो दावत दी उसमें तो हुस्न भी बड़ा मीठा था, वो तो लफ्जों के अंदर तवानाई, खूबसूरती, मिठास भी बड़ी थी। तो ये तो अरब के रिवाज के भी खिलाफ था कि घर आए मेहमान को पत्थर मारे जाए। उन्होंने पत्थर मारे, लहू लुहान किया, मैंने भी बुरा कहा, मुआशरे के लोगों ने भी बुरा कहा। और फरमाने लगे फिर कमाल हो गया, हजरत जिब्रील भी हाजिर खिदमत हुए और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रब फरमाता है कि जिब्रील जाओ और मेरे नबी से जाके इजाजत लो, अगर मेरे रसूल इजाजत दें तो इन्हें मसल के रख दो। अल्लाह, इन्हें दो पहाड़ों के दरमियान इन्हें मसल के रख दो, मसल के। हमारा किसी से इख्तलाफ हो जाए ना तो जोर जितना हमारे अंदर हो हम लगा सारा ही लेते हैं। ऐसे ही है, जब पता चल जाता है ना कि मेरे ताल्लुकात कितने को हैं, फिर हम कहते हैं चलो दफा करो, मैंने क्या कहना है। असल बात पता क्या होती है कि अंगूर खट्टे हाथ नहीं पहुंचता, वरना इख्तलाफ हो जाए तो दिल हमारा करता है कि पीस के रख दे, लेकिन चूंकि इतनी पहुंच नहीं होती तो फिर लोग वापस आके पता क्या कहते हैं, और मैंने कहा चलो वो तो फजूल आदमी है, मैंने तो नहीं ना उस तरह का बांध जाना। असल बात ये होती है कि अंगूर
ہاتھ نہیں پہنچتا. عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رب کریم فرماتا ہے کہ جبریل جا کے آپ اجازت لیں، اگر حضور آپ کو اجازت دے دیں. علماء نے یہاں بڑا خوبصورت جملہ لکھا ہے، اگر آپ سمجھیں تو بڑی خوبصورت بات لکھی ہے علماء کرام. علماء کہتے ہیں اہل محبت کے لیے فکرہ ہے. علماء کہتے ہیں جو رب کافر کو سزا دینے کے لیے بھی رسول اللہ سے پوچھتا ہے، کافر کو سزا دینے کے لیے بھی کہتا ہے محبوب اگر تو کہے تو سزا دے دوں. کافر کو سزا دینے کے لیے پوچھتا ہے، ہم تو رسول اللہ کے کلمہ پڑھنے والے ہیں. سبحان اللہ. اور جو نبی کافر کے بارے میں کہتے ہیں یا اللہ نہیں انہیں نہیں کہنا، تو محبوب اپنے غلاموں کے بارے میں یہی کہیں گے اللہ کوئی نہیں، بھول گئے تھے، معاف فرما دے، معاف کر دے. باریک نقطہ یہاں علماء نے بیان کیا، اس کو سمجھا کر. نبی کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور رب فرماتا ہے اگر اجازت. اب سوچ کا معیار دیکھیں نبی پاک کی، حضور کی سوچ کی توانائی دیکھیں. صحت مند دماغ فروغ پاتا ہے اس سے جو افکار ہمیں ہمارے رسول نے دیے. بے شک. بیمار ذہن لوگ یہاں تک نہیں پہنچ سکتے جن کو سارا زمانہ ہی برا لگتا ہے، فلانا بھی غلط، فلانا بھی غلط، فلانا بھی. تو جناب صحیح کون ہے؟ کہتا ہے میں اکیلا ہی صحیح ہوں. او بھائی صحت مند سوچ نبی پاک نے فراہم کی. یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دیں تو تباہ کر دیں. لیکن حضور کی امید دیکھیں، زاویہ نگاہ دیکھیں، سوچ کا معیار دیکھیں. میرے رسول نے فرمایا نہیں، انہیں تباہ نہیں کرنا. حضور کیوں؟ فرمایا ہو سکتا ہے ان کی نسلیں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں. اگر تباہ ہو گئے تو نسلیں کیسے آئیں گی، اولادیں کیسے ہوں گی؟ تو میں ان کی نسلوں سے بھی امید کرتا ہوں کہ میرے پیغام کو سمجھیں گی اور قریب آئیں. میرے بھائی یاد رکھیں اس بات کو، سمجھ لیں نبی پاک علیہ السلام نے ہمیں صحت مند سوچ دی ہے، ہمارے افکار و نظریات کو توانائی دی ہے. ہر وقت برا سوچنا، برا گمان کرنا اس ملک کا کچھ نہیں ہو سکتا، یہ فلاں نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے؟ تو دیکھ خدا کیا کرتا ہے. تو عمل کر اور رزلٹ اللہ تبارک و تعالیٰ پہ چھوڑ دے. سوچ صاف ستھری، نظریات پاک صاف، اچھے افکار پیدا کریں، اچھے خیالات پیدا کریں، اچھی سوچ. کسی کی عیب جوئی نہ کریں، ڈھونڈتے نہ پھریں کہ فلاں شخص میں کیا ہے. میرے نبی پاک سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم لوگوں کے عیب ڈھونڈو گے تو انہیں خراب کر دو گے. حدیث پہ غور کیا آپ حضرات نے؟ اگر تم لوگوں کے عیب ڈھونڈو گے تو انہیں، بندے خراب ہو گئے کہ تم خراب کر دو گے. اگر عیب ڈھونڈو گے تو تم انہیں خراب کر دو گے. کیا مطلب؟ فرمایا اس لیے کہ تمہاری نظر غلط ہو گئی ہے. اب تم روز نئے سے نئے گناہ کا زاویہ ان کے لیے بناؤ گے، روز نئی سے نئی بری سوچ جنم لے گی تو تم خراب کر رہے ہو اپنے زاویہ نگاہ کے مطابق. اس لیے کسی کے عیب تلاش نہ کرو، کسی کے عیب تلاش ڈھونڈتے نہ پھرو، جاسوسی نہ کرو. لوگوں کا معبوم مشغلہ ہے، خوبیاں بیان ہی نہیں کرتے، خامیاں ہی بیان کرتے ہیں، کوتاہیاں ہی بیان کرتے ہیں، کمزوریاں ہی بیان کرتے ہیں. لوگ جب بھی کوئی لفظ ڈھونڈ کے لاتے ہیں تو کوئی کمی والا لفظ ڈھونڈ کے لاتے ہیں، خوبیاں تلاش کا. جی تو پیارے ویورز، آج کا پیر اجمل رضا قادری صاحب کا آپ نے یہ سبق آموز بیان سنا. تو اس بیان سے آپ نے کیا حاصل کیا؟ تو اس بیان کے اندر ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے کہ سب سے پہلے پیر اجمل رضا قادری صاحب نے اس بیان کے اندر حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کا جو ایمان افروز واقعہ بیان کیا، وہ واقعہ تو آپ نے سنا، لیکن اس واقعے سے ہمیں سبق کیا ملتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ اپنے سے دوسروں کو اچھا سمجھنا چاہیے. یہ سبق ملتا ہے ہمیں. یعنی ہم جب بھی کسی معاشرے کے اندر رہ رہے ہوں، کسی گھر کے اندر رہ رہے ہوں، کسی بھی جگہ کے اوپر موجود ہوں، تو ہمیں اپنے سے اپنے دوسرے مسلمان بھائی کو اچھا سمجھنا چاہیے اور خود کو اس سے جو کم تر سمجھنا چاہیے. یعنی میں خود اس سے نچلے درجے کے اوپر ہوں اور یہ مجھ سے اعلیٰ درجے کے اوپر ہے، اس کا مطلب یہ ہے. تو اگر ہم دیکھیں کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں تو بالکل بھی نہیں کر رہے. ہم ہر کسی سے اپنے آپ کو اچھا سمجھتے ہیں اور ہر کسی کو اپنے آپ سے برا سمجھتے ہیں کہ یہ میرے سامنے والا برا ہے اور میں اس سے اچھا ہوں، میں اس سے اعلیٰ نسل کا ہوں، یہ مجھ سے کم نسل کا ہے، میں اس سے اعلیٰ ذات کا ہوں، یہ مجھ سے کم ذات کا ہے، میں اس سے زیادہ امیر ہوں، یہ مجھ سے غریب ہے. یہ بھائی تفریق اللہ تعالیٰ کی ذات نے پیدا نہیں کی، بلکہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. تو اس کے اندر اس کو عیب تلاش کرنے کی بالکل بھی اجازت نہیں دی گئی. تو اس کے بعد پیر اجمل رضا قادری صاحب نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ طائف کا واقعہ بیان کیا جس کے اندر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مارے جاتے اور آپ کو زخمی کر دیا جاتا ہے، نعوذ باللہ استغفر اللہ.
تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثبت سوچ دیکھیے کہ جب اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرشتے بھیجے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لینے کے لیے کہ آپ اجازت دیں تو اس بستی کو ملیے میٹ کر دیں، اس صفحہ ہستی سے مٹا دیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مثبت سوچ دیکھے کہ آپ نے مستقبل کا سوچا کہ اگر یہ نہیں تو ہو سکتا ہے کہ ان کی اولادوں سے میرے پیغام کو سننے والے یعنی میرے امتی پیدا ہوں جو مسلمان ہوں، میرا کلمہ پڑھنے والے ہوں۔ تو آج ہم دیکھیں کہ کسی کے اندر اگر ہم غلطی دیکھیں، کوتاہی دیکھیں، تو اس کا جناب ہم اسی وقت ڈنڈورا پیٹ دیتے ہیں پورے محلے کے اندر، رشتہ داروں کے اندر۔ جناب وہ شخص کہیں پہ بھی منہ دکھانے کے لائق نہیں رہتا جس کا ہمیں ایک عیب یا گناہ مل گیا ہے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے ایسے ہی عیب اور گناہ لوگوں کے اوپر کھول دے تو سوچیں ہمارا کیا بنے گا۔